الکریم اللہ کے بڑے ہی خوبصورت ناموں میں سے ایک ہے۔ اس میں اشارہ اللہ کی فیاضی، مہربانی اور بزرگی کی طرف ہے۔ اللہ فرماتا ہے، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم۔ اے انسان، کس چیز نے تجھے اپنے اس رب کریم کی طرف سے دھوکے میں ڈال دیا؟ اللہ بہت فیاض ہے، وہ بے حد و حساب عطا کرنے والا ہے۔ اللہ صاحب عطا نے ہمیں زندگی عطا کی اور ساتھ تمام ضروریات زندگی بھی دے دیں۔ اس نے ہم پر بڑی عنایات کی ہیں، لیکن وہ ہم سے کوئی شے لینے کا محتاج نہیں ہے۔ اس نے ہمیں دیکھنے، سننے، محسوس کرنے اور کسی چیز کو اختیار کرنے کی صلاحیت عطا کی ہے، اور ہاں، ہمیں سب کچھ عطا کرنے کے بعد بھی اس کے خزانوں میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَّحِيمٌ۔ اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ بڑا ہی درگزر کرنے والا اور رحیم ہے۔ دراصل یہ ایک حقیقت ہے کہ اگر ہم اللہ کی عنایات کو شمار کرنا چاہیں تو نہیں کر پائیں گے۔ اسم مبارک الکریم میں اشارہ اس ذات کی طرف ہے جو دوسروں کو عطا کر کے بہت خوش ہوتی ہے۔ چونکہ اللہ ہی سارے جہانوں کا خالق، پروردگار اور پالنہار ہے، تو سب کچھ اسی کی ملکیت ہے۔ اس لیے تمام مادی وسائل، زمین و آسمان کے سب خزانے صرف اسی اللہ ہی کے ہیں۔ اسی نے ہمیں ان وسائل کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کی اجازت دی ہے۔ یہ اس کی بے پناہ فیاضی کی بنا پر ہے اور اس کی سخاوت کی ہی وجہ سے ہے کہ وہ ہمیں خوب انعامات سے نوازتا ہے۔ اللہ کی یہ شان ہے کہ وہ ہمیں ہماری نیکیوں کا اجر تو کئی گنا دیتا ہے، جبکہ گناہوں کو ایسے ہی لکھتا ہے۔ یہ اس کی شان عطا ہی ہے کہ وہ اپنے ماننے والوں کو ہی نہیں بلکہ اہل کفر کو بھی اپنے انعامات سے نوازتا چلا جا رہا ہے۔ کوئی واقعی عزت دار سخی یہ نہیں دیکھتا کہ اس کی سخاوت کے جواب میں اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے، بلکہ وہ تو ایسا فیاض اور سخی ہے کہ وہ اس دنیا میں ہر کسی کو بے حساب رزق دے رہا ہے۔ اللہ کریم ہی کو سب تعریف سزاوار ہے۔ اللہ ہم سب کا ہے، تو ہی آقا، تو ہے آقا۔ اللہ ہم سب کا ہے، تو ہی آقا، تو ہے آقا۔ اللہ ہم سب کا ہے، تجھ سے ناتا، تجھ سے ناتا۔